السلام علیکم جی۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں جو کوشچن بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے، ہر ویڈیو کے نیچے یہ کوشچن بار بار پوچھا جاتا ہے کہ ایکسیویٹر آپریٹر کی سیلری کتنی ہوتی ہے۔ تو سیلری کے حوالے سے میں بتا دوں کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کمپنی کے ویزے پہ ہیں یا آپ آزاد ویزے پہ ہیں، کون سی کمپنی میں ہیں۔ ہر کمپنی کی سیلری بھی مختلف ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ فریش ہیں، آپ ریٹرن ہیں، یہ بھی اس بات پہ بھی آپ کی سیلری لگتی ہے۔ تو یہ کوئی فکس سیلری نہیں ہوتی، لیکن یہ ہے کہ جو میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ آپ سکل سیکھ لیں۔ سکل سیکھنے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو سیلری ہے وہ لیبر سے آپ کم از کم آپ کی اچھی لگے گی، لیکن کتنی لگے گی یہ کوئی فکس نہیں ہوتا۔ آزاد ویزا پہ جو ہوتے ہیں وہ جو کام کرتے ہیں ایکسیویٹر کا، تو ان کی 3,000 سے 4-5 ہزار تک بھی سیلری لگ جاتی ہے۔ جو کمپنی کے ویزا پہ ہوتے ہیں وہ فریش جو بندے ہوتے ہیں جو پہلی بار آتے ہیں تو وہ تقریباً 1400-1500، اور جو ریٹرن ہوتے ہیں وہ 1800، 2000، 2200، کمپنی میں تقریباً اتنی سیلری لگتی ہے، لیکن یہ کوئی فکس نہیں ہے۔ ابھی جس کمپنی میں آیا ہوں، اس کمپنی کی جو ایکسیویٹر آپریٹر کی سیلری ہے وہ 1760 ریال ہے۔ تو اس میں کوئی ریٹرن ہے، کوئی فریش ہے، سب کی برابر ہے۔ کچھ کمپنیز میں برابر بھی ہوتی ہیں، کچھ میں نئے بندے کی کم ہوتی ہے، پرانے کی زیادہ ہوتی ہے، لیکن کچھ میں برابر بھی ہوتی ہے۔ تو یہ نصیب کی بات ہے۔ یہ آپ کو خود ویزا لیتے ہوئے آپ کس کمپنی کا ویزا لے رہے ہیں، وہ آپ نے کیا ایگریمنٹ کرنا ہے، یہ آپ نے دیکھ کر ایگریمنٹ کرنا ہے کہ آپ کی سیلری کتنی لگ رہی ہے۔ اگر وہ سیلری آپ کو مناسب لگتی ہے تو آپ اس کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ کریں۔ اگر آپ کو وہ مناسب نہیں لگتی تو پھر آپ کسی اور کمپنی کا ویزا تلاش کریں یا آزاد ویزا پہ آئیں۔ آزاد ویزا کا مشورہ میں اس لیے نہیں دیتا، سیلری تو زیادہ ہوتی ہے لیکن اس کے اخراجات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس کی ٹینشن پریشانیاں بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ کمپنی میں آپ کو ٹینشن پریشانی نہیں ہوتی، کام کی ٹینشن نہیں ہوتی، رہائش، میڈیکل، ٹرانسپورٹ، کسی قسم کی اقامہ، کوئی بھی آپ کو پریشانی نہیں ہے۔ ہر قسم کی ٹینشن جو ہے وہ کمپنی کی ہوتی ہے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔